جگہ گزشتہ دنوں شمالی وزیرستان کے علاوہ علاقے پسوار اور پنجاب کی شہر سہوال میں انتہائی افسوسناک واقعات پیش آئے، جن پر عوام میں شدید غم و غصہ پایا جاتا، کیونکہ ان افسوسناک واقعات سے ہر صاحب اولاد کا دل لذیذ کر رہا گیا ہے۔ ان واقعات کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، جبکہ اس سے قبل روشنوں کے شہر کراچی میں نکبلہ کا واقعہ بھی پوری قوم کے سامنے ہے، جس پر شدید احتجاج بھی ہوا، مگر صد افسوس کے اب تک نکبلہ شہید کی مرکزی ملزم کو کفیر کردار تک نہیں پہنچایا جا سکا، جس سے لوگوں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ یہ ایوان صوبائی حکومت سے سفارش کرتا ہے کہ وفاقی حکومت سے سندھ اور پنجاب کی صوبائی حکومت سے رجوع کرے کہ وہ نہ صرف سہوال اور خسوار میں پیش آنے والی واقعات میں ملوث افراد کے خلاف کاروائی کو یقینی بنائے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ نکبلہ شہید قتل کیس کی مرکزی ملزم کو بھی کفیر کردار تک پہنچانے کے لیے اقدامات اٹھائے جائے، تاکہ عوام کو تحفظ کا احساس دلاتے ہوئے مستقبل میں اس طرح کی واقعات کا صدے باپ ممکن بنایا جا سکے۔